أحرفي ولساني عربية حسبي بأنك من هؤلاء الفتية؟ من هؤلاء الفتية الذين معك؟ من اسم استفهام ہے عاقل کے لیے خبر کے طور پر هؤلاء اسم اشارہ کیا کر رہے ہیں مبتدا کے طور پر کھڑا ہوا ہے الفتية اس کا الفتية بدل ہے الذين جمع مذکر کے لیے ریلیٹو پروناؤن ہے اسم موصول ہے ما ظرف ہے صلۃ الموصول کے طور پر اور ما کا ظرف مضاف ہے کانہم جی کانہ کیا ہے من اخوات ان کانہ من اخوات ان ہے هم اسم كان اور اخوتو خبر كان وهو مضاف اور کا مضاف لے كان جو ہے یہ بھی من اخوات ان میں سے ہے ایک دفعہ اس کو بھی دہرا لیتے ہیں جیسا کہ لائک اس معنی میں آتا ہے كانهم اخوتو کا تو جب یہ پروناؤن کے ساتھ آئے گا تو ہم اس کو کہیں کانہو کانہما کانہم کانہا کانہما کانہن کانکا کانکما کانکم کانکی کانکما کانکن كأني كأننا يا كأنني كأننا تو كأننا یہاں پر من اخوات اننا ہے هم اسم كأننا ہے اخوت خبر كأننا مضاف اور کا مضاف لے جی اپنا پڑھیے گا آگے عجب صاحب نعم هاولائی اخوتی نعم هاولائی اخوتی نام کیا ہے حرف و اثباتن هاولائی اشارہ جمع مذکر کے لیے مبتدا کے طور پر ایک قریب کے لیے اخواتو خبر اور مضاف یا متکلم مضاف لے هؤلاء اخواتی these are my brothers لی اربعۃ اخوۃ و ثلاث اخوات لی کیا ہے شبو جملہ خبر اربعۃ مبتدا اور مضاف اخوۃ مضاف الیہ واو حرف عطف ہے پھر ثلاث مبتدا ہے اور مضاف ہے اخوات مضاف الیہ اضاف اخوات مضاف الیہ اس نے کہا لی اربعۃ اخوۃ I have four brothers و ثلاث اخوات and three sisters این یدرس هاولائی این ظرف یدرس مرفوع بالضم هاولائی کیا کر رہا ہے یہاں پہ جملہ فعلیہ ہے فائل یدرسو کا فائل ہے ہا اولائے این یدرسو ہا اولائے یہ کہاں پڑھتے ہیں جبار صاحب جواب دیجئے گا عبداللہ اما اخوتی فکلہم یدرسون بالجامعاتی ٹھیک اب نوٹ کیا آپ نے اما کے ساتھ جملہ شروع ہو رہا ہے تو فا کے ساتھ خبر آ رہی ہے اما ایز فار ایز اخوتو اخوتو کیا ہوگا اخوتو
یہ مبتدا ہے اور مضاف ہے، یا متکلم ف جواب کے ساتھ آ رہا ہے. اب ذرا اس کو نوٹ کریں، فکلہم یدرسون، بالجامعتی. دیکھیے یہ جواب کے ساتھ آ رہا ہے لیکن یہ پورا جملہ اسمیہ الگ سے بن رہا ہے، یعنی ہم کہیں گے جملہ اسمیہ جو ہے یہ خبر ہے. اس جملہ اسمیہ میں کلو جو ہے یہ پھر مبتدا ہے نا اور مضاف ہے، ہم مضاف الیہ ہے، اور اس کا پھر یہ جملہ فعلیہ خبر ہے. یہ جملہ فعلیہ کلو کی خبر ہے. یدرسونا کیا ہے؟ فعل مضارع مرفوع بالثبوت. دیکھا اب یہ جمع کا آ گیا نا، تو اب ہم کہیں گے بالثبوت نون یہ فعل مضارع ہے، فاعل یہ واو ہے، بالجامعتی جار مجرور. اور یہ پورا جملہ کلہم یدرسون بالجامعتی یہ اس پچھلے کا خبر کے طور پر آ رہا ہے. اما اخوت، یعنی یہ اخوتوں کی خبر ہے. اما اخوتی، پورے کر دو اس کو نا، اما اخوتی، یعنی ایز فار ایز مائی برادرز آر کنسرن، فکلہم، تو وہ سب کے سب یدرسون بالجامعتی، وہ سب کے سب یونیورسٹی کے اسٹوڈنٹس ہیں، یونیورسٹی میں پڑھتے ہیں. عیسیٰ جو ہے، پڑھے آگے کیا ہے، وہوا منی، یعنی عیسیٰ جو ہے یہ اخوتوں کا بدل ہے نا، یعنی ان میں سے ایک بھائی کا نام آ رہا ہے عیسیٰ. ہوا اکبر منی، اکبر منی جار مجرور، منی جار مجرور. اب آپ نوٹ کریں کہ اکبرو جو ہے یہ بھی افعلو کے وزن پر ہے نا، اور اس کے ساتھ من آ رہا ہے تو یہ کمپیریزن کے لیے آ رہا ہے، وہ مجھ سے بڑا ہے. ہوا اکبر منی. طب، یدرسو فی کلیت طب، وہ یونیورسٹی، وہ میڈیکل فیکلٹی میں پڑھتا ہے، فیکلٹی آف میڈیسن میں پڑھتا ہے. یدرسو کیا ہے؟ بدمہ فی کلیت، اور کلیت طب مضاف مضاف لے. آگے ہیمو، ٹھیک ہے، ابراہیمو بھی مبتدا ہے، اور ابراہیمو بدل بھی، یہ بھی بدل میں سے ایک ہے نا اخواتوں کا، اور جملہ فعلیہ خبر ہے. جملہ فعلیہ کو انالائز کریں، یدرسو کیا ہے؟ صحیح، فائل ہوا، ہوا جی، ہوا فائل ہے، فی کلیتی اور کلیت تجارتی جی. عجب صاحب آگے آپ پڑھیں. و اسحاق یدرس فی کلیت الآداب، اسحاق مبتدا اور جملہ فعلی آگے خبر بن رہی ہے. کریں انالائز جملہ فعلی کو، یدرس مرفوع بالضمت، فائل یدرسو کا، یدرسو کا فائل ہے ہوا، اور اس ہوا سے مراد ہے اسحاق. ایک جملہ آپ اور پڑھ دیں، صحیح، اسماعیل پھر مبتدا، صحیح، کلیت العلوم کہتے ہیں سائنس فیکلٹی کو، اور ہوا اس میں بھی فائل ہے. صحیح، ہاؤلائے سلاستو ہے، ہاؤلائے سلاستو اصغر منی. ہاؤلائے کیا ہے؟ مبتدا،
مبتدا السلاسطو السلاسطو بدل ہے اصغر خبر ہے اور منی جار مجرور ہے. یہ بھی افعلو کے وزن پر ہے کمپیریزن کے لیے آیا ہے. یعنی یہ تینوں مجھ سے چھوٹے ہیں. ہا اولائی سلاسط اصغر منی یہ تینوں مجھ سے چھوٹے ہیں. جی محی الدین صاحب پڑھیں آگے. نہ فیاد رسنا فل مدرسہ تل فل مدرسۃ المتوسطتی. دیکھیے پھر اما کے ساتھ جملہ شروع ہو رہا ہے. الاخوات مبتدا ہے اور جملہ فعلیہ خبر بن رہی ہے فا کے ساتھ اٹیچ ہو کر آ رہی ہے. ید رسنا کیا ہے؟ فعل مضارع ہے لیکن یہ مبنی ہے. اب ید رسنا اور تد رسنا یہ گروپ تھری کے ہیں فعل. یہ مبنی ہے لیکن ہے یہ فی محل رفع ان ہے. کھڑا وہ رفع کی جگہ پر ہے. فل مدرستی جار مجرور اور المتوسطتی اس کی نعت ہے. اور ید رسنا میں نون فائل ہے. نون النسوہ جو ہے یہ فائل کے طور پہ کھڑا ہو. یعنی وہ سب پڑھتی ہیں مڈل سکول میں. پہلا جملہ پڑھیں. زینبو فی السنت الاولى. ہاں جی زینبو مبتدا اور جملہ فعلیہ خبر ہے. تدرسو مرفوع بالضمہ فائل ہیا سے مراد زینب. فی السنت السنت الاولى جملہ فعلیہ ہے. السنت الاولى منعوت اور نعت. الاولى جو ہے یہ نعت ہے اس کی. اگلا جملہ بھی آپ پڑھیں. ہاں یعنی زینب جو ہے وہ پہلے سال میں پڑھتی ہے, سلمہ دوسرے سال میں پڑھتی ہے. پھر سلمہ مبتدا ہے اور تدرسو فی السنت الثانیہ یہ اس کی خبر ہے جملہ فعلیہ نا. تدرسو کیا ہے؟ مرفوع بالضمہ فاعل ہی ہے. فی السنت السنت الثانیہ یہ نعت ہے اس کی الثانیہ. پھر پھر لیلہ مبتدا اور جملہ فعلیہ خبر. تدرسو پھر کیا ہے؟ فائل فی السنتی ہاں فی السنتی جار مجرور اور السنتی الثالثتی یہ منوط اور نعت ہیں. جی جبار صاحب. ہاں جی فی ای جار مجرور ای مدرستن مضاف مضاف الیہ تدرسو فعل مضارع مرفوع بالضمہ فاعل اخواتو جزاک اللہ زادک اللہ علما نافعا فاعل ہے اخواتو اور اخواتو کیا ہے؟ کا مضاف الیہ. جواب بھی پڑھ دیں آپ. خالد ابن الولید بمکہ تھا. یدرسنا فعل مضارع مبنی فی محل رفع فی مدرستی مدرستی خالدی خالد ابن پھر مضاف مضاف الیہ اور ابن الولید پھر مضاف مضاف الیہ للبنات بمکہ یہ بھی جار مجرور یعنی وہ پڑھتی ہیں مدرسہ خالد بن ولید میں جو لڑکیوں کا مدرسہ ہے مکہ میں. این تسکنون انتم کہاں رہتے ہو تم لوگ؟ فعل کیا ہے یہ؟ سکن کون سا باب ہے جی؟ دیکھیں
عین کلمہ فتح، عین کلمہ، تو یہ باب نصر ینصر سے، یسکنو یسکنانی یسکنون، تسکنو تسکنانی یسکن، تسکنو تسکنانی تسکنون، تو یہاں پہ استعمال ہو رہے تسکنون، انتم واو فائل ہے اس کا، انتم مزید سٹریس کے لیے، اخوتی یسکنون فی مہاج الجامعت، اخوتو کیا ہے جی، مبتدا اور مضاف یا متکلم مضاف ہے، آگے جملہ فعلیہ خبر ہے، یسکنون مرفوع بثبوت النون، یسکنون فعل مضارع مرفوع بثبوت النون، فاعل واو، واو الجماعتی جو ہے یہ فاعل ہے اور اس کا اشارہ ہے اخوتو کی طرف، اور مہاج الجامعتی، ہاں جہاں تک بھائی ہیں، بھائی وہ رہتے ہیں یونیورسٹی کے ہاسٹل میں، ما قریبن لی، ایز فار ایز آئی ایم کنسرن، تو فا اسکنو، نوٹ کریں، فا اسکنو ما قریبن لی، انا کیا ہے اور آگے جملہ فعلیہ خبر، فا کے ساتھ اٹیچ ہو کر آ رہی ہے، اسکنو کیا ہے، مرفوع بضمہ، فائل انا، انا معا قریب، معا ظرف قریب مضاف ہے، پھر لی جار مجرور ہے، یعنی آئی ایم لیونگ ود اے ریلیٹو آف مائن، میں اپنے کسی قریبی رشتہ دار کے پاس رہ رہا ہوں، وہ ہاسٹل میں رہ رہے سارے، میں اپنے کسی عزیز کے ہاں ٹھہرا ہوا ہوں، جی محی الدین صاحب، متزوجن، متزوجن انت یا عبداللہ، ا کیا ہے، حمزۃ الاستفام یا حرف الاستفام، متزوجن خبر ہے، انت مبتدا ہے، یا حرف الرداء، ابدا اسم المنادى منصوب وهو مضاف، اللہ ہی مضاف الیہ، یعنی کیا شادی شدہ ہے تو، او عبداللہ، لا لستو بمتزوجن، لستو بمتزوجن، لستو کیا ہے، من اخواتی کانا، یا آپ اس کو کہیں گے کہ یہ فعل ناقص ہے، تو جو ہے یہ اسم کانا ہے، اسم لیسا ہے، اور بمتزوجن یہ خبر و لیسا ہے، بمتزوجن یہ خبر و لیسا ہے، اس نے میں ہرگز شادی شدہ نہیں ہوں یہ کہنا ہو تو آپ کہیں گے لا لست بمتزوج، عنوان کا، ما عنوان کا، ما اسم استفام، غیر عاقل کے لیے خبر کے طور پر آیا ہوا ہے، عنوان مبتدا مضاف کا مضاف لے، واٹ از یور ایڈریس، یہ پوچھو تو آپ کہیں گے ما عنوانوں کا، حاضی توقتی، حاضی بتوقتی، حاضی ہی جو ہے مبتدا ہے اور بتوقتی خبر ہے اور پھر توقتی مضاف مضافل ہے، دس از مائی ایڈریس، دس از مائی کارڈ، بتاقہ کہتے ہیں، بتاقہ ایک لفظ، سوری، حاضی بتوقتی، حاضی ہی مبتدا، بتوقت جو ہے یہ بتاقت، اس کی خبر مضاف اور یا متکلم مضاف ہے، دس از مائی وزٹنگ کارڈ، فیہا عنوانی، فیہا جار مجرور شبو جملہ خبر مقدم اور عنوانو مبتدا مؤخر وہو مضاف یا متکلم مضاف لے، اس پہ میرا ایڈریس ہے، ہوتا نا یعنی وزٹنگ کارڈ آپ اسی دیتے ہیں، اس پہ آپ کا پورا اتا پتہ نوٹ ہوتا ہے، جی بات سب، اشکرو
اشکر کا یا آخی. دیکھیے جب سے ہم نے یہ کتاب پڑھنی شروع کی بارہا میں یہ کہہ چکا کہ ڈاکٹر عبد الرحیم صاحب کو اللہ تعالیٰ جزائے خیر دے کہ یہ پورا کورس دو تین چیزیں ذہن میں رکھ کے لکھا گیا. یعنی ایک تو ظاہر ہے کہ یہ ذہن میں رکھا گیا کہ نان عربز کو عربی سکھانی ہے. ایک پوری ہیومن پرسنالٹی کو سامنے رکھ کے انہوں نے لکھا کہ اس پرسنالٹی کو قرآن اور سنت کے مطابق تیار بھی کرنا ہے. اور آپ فیل کریں گے کہ ایسے لگتا ہے جیسے ڈاکٹر صاحب کے سامنے پورا قرآن مجید ایک پیج پہ کھلا ہوا ہے اور پورا ذخیرہ حدیث بھی ایک پیج پہ کھلا ہوا ہے. اور یہ خاص طور پہ جب بک 3 ہم شروع کریں گے تو آپ کو زیادہ احساس ہوگا وہاں پر کہ جگہ جگہ پر وہ اکارڈنگلی قرآن مجید کی آیات حدیثیں اور تربیت کے لیے ایسی ایسی چیزیں سامنے لے کر آئیں گے. آپ کی نظر ہے یہ ہمارا ڈائلاگ شروع ہوا تھا بس کے اندر, اتہ پتہ لے لیا آپ نے, اب ایسا لگتا ہے جیسے اترنے کا ٹائم آ گیا نا, کسی ایک کا اسٹاپ آنے والا ہے, اب گفتگو نے کنکلوڈ ہونا ہے تو کہاں ہونی چاہیے ہے نا, اشکروں کا, میں بڑا مشکور ہوں آپ کا, تو شکریہ ادا کرنا چاہیے ایک دوسرے کا. اشکروں کا یا آخی, کون سا جملہ ہے سر؟ جملہ فعلیہ ہے. اشکروں شکر یشکر کون سا باب ہے؟ نظر ینظر کون سا باب ہے؟ باب کا نام تو نصر ینصر ہے, نصر ینصر. اشکر فعل ہے مضارے کا مرفوع بالضمہ, فاعل انا, کا کیا ہے؟ کا مفعول بہ ہے. یا اخی ٹھیک ہے, حرف الندا اور اسم المنازع مضاف مضاف الیہ ہو گئے. آگے ہاں آگے پھر یہ بھی کہنا چاہیے, انا مسرور باللقائے کا, یہ آپ ایک دوسرے سے کہہ سکتے ہیں کہ انا مسرور باللقائے کا, آئی ایم پلیز ٹو سی یو, نائس ٹو وزٹ یو. انا مسرور خبر باللقائے, نہیں نہیں باللقائے جار مجرور اور لقائے کا مضاف مضاف الیہ. انا سأنزل في المحطة القادمة. انا مبتدا, آگے جملہ فعلیہ, خبر, جملہ فعلیہ خبر بن کر آ رہا ہے. اب نوٹ کریں سین کے ساتھ آ گیا, اب یہ ہاں مضارے ہے مستقبل کے لیے ڈیفینیٹ, یعنی اگلے اسٹیشن پہ اتر ہے نا ابھی, اس نے ابھی حال نہیں آیا ہے, یہ ابھی فیوچر کی بات ہے. تو اس کا سأنزل, سین کیا ہے؟ حرف و استقبال, اور انزلو مرفوع بالضمہ. نزل ینزلو کون سا باب ہے؟ ضرب یضرب, فاعل انا, فی المحطتی اور المحطتی القادمی, المحطتی القادمی یہ نعت منوط کے طور پر آئے ہیں. انا سأنزل فی المحطۃ القادمۃ, میں اگلے اسٹیشن پر اتر جاؤں گا. جی اپنا فی امان اللہ وإلی اللقائی, وإلی اللقائی, فی امانی جار مجرور اور امان اللہ پھر مضاف مضاف الیہ, وإلی اللقائی پھر یہ جار مجرور ہیں, یعنی پھر ملیں گے انشاءاللہ. جیسے ہوتا ہے فی امان اللہ الی اللقائے کا, یعنی اللہ کی امان میں دے رہا ہوں تمہیں, کب تک؟ جب تک پھر ملیں گے. کیا خوبصورت الفاظ ہیں, وہ ملاقات گھنٹے بعد دوبارہ ہو جائے تو ایک گھنٹے تک تمہیں اللہ کی امان میں دے رہا ہوں, وہ ملاقات جنت میں جا کر ہو, دنیا میں ہو ہی نہ دوبارہ, تو اس وقت تک جب تک تو بھی اور میں بھی جنت میں نہ داخل ہو جائیں میں تجھے اللہ کی امان میں دے رہا ہوں. جی آخری جملہ پڑھیں, السائق الفائل, اسم الفائل ہے یہ, ڈرائیور کو کہتے ہیں. لفیصلن, فیصل اترنے لگا نا اب, تو سائق ڈرائیور اسے کہہ رہا ہے فیصل سے. ہاں حاضہ کیا ہے؟ الباب للدخول, صحیح, دخول کیا چیز ہے؟ دخول دخل يدخل دخول, فعول کے وزن پر
مصدر ہے داخلہ یدخلو کا. اور آپ دیکھیں یہاں پر دخول خبر کے طور پر آ رہا ہے, ہاذا مبتدا ہے نا, لدخول خبر کے طور. اور آگے دیکھیں ٹھیک ہے, ہاں ان نزول کیا ہے, نہیں یہ خبر نہیں, یہ مصدر ہے اور مبتدا کے طور پر آ رہا ہے. اب من ہونا کا یہ جار مجرور خبر کے طور پر آ رہا ہے, یعنی پہلے دخول خبر بن کر آیا یا نزول مبتدا بن کر آ رہا ہے. جزاکم اللہ خیر و احسن الجزا. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله.